رسالت امام علیہ السلام نے ایک موقع پر مزید ارشاد فرمایا، فرمایا لا ينبغي لقوم فيه ابو بکر ان يؤمهم غيره، اگر مجمع جمع ہو اور ابو بکر بھی ہو، کسی اور کو اجازت نہیں دے رہا کہ وہ امامت کے مصلے پہ آئے، میرا مصلی امامت ابو بکر کے حوالے کر دو۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے جو پڑوسی لوگ تھے مسجد نبوی کے، ان کے گھر کے دو دروازے ہوتے، ایک بازار جاتے وقت، گلی پہ جاتے وقت کھلتا، مسجد نبوی میں آتے تو ایک دروازہ مسجد نبوی کے قریب مسجد میں ہی کھول رکھا تھا، کیونکہ مسجد کے پڑوسی لوگ تھے۔ یہ وفات سے پہلے اللہ کے رسول نے فرمایا لا تبکی ان خوخۃً فی المسجد الا خوخۃ ابی بکر، صحیح بخاری میں روایت موجود ہے، فرمایا لوگو اپنے سب دروازے مسجد سے بند کر دو، باہر سے نکل کے جیسے گلی میں جاتے ہو وہیں سے گزر کے مسجد کے لیے آنا۔ تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ نے پوچھا رسول اللہ سب دروازے؟ کہا جی ہاں سب بند کر دیں، یا میرا دروازہ مسجد نبوی میں کھلا رہے گا یا ابو بکر کا کھلا رہے گا، یہ اشارہ تھا کہ میرے پاس یہ قیادت کرے گا۔ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيراً۔